नाज़रीन, बात करते हैं ड्रामा सीरियल तन मन नीनो नील की आने वाली एपिसोड के बारे में। सोनू और राबी एक साथ बहुत खुश होते हैं और दोनों मिलकर अपने फ्यूचर की प्लानिंग करते हैं। और राबी इसे बताती है कि इसने एक इवेंट पकड़ा है, वहाँ पर हम दोनों परफॉर्म करेंगे और अच्छा अर्न करेंगे। राबी की वालदा राबी से कोई बात भी शेयर नहीं करती। इसे कहती है कि मुझे सोनू की वालदा से मिलना है, मुझे भी अपने साथ लेकर जाना। तो राबी अपनी वालदा को सोनू की वालदा के पास लेकर जाती है। तो राबी की वालदा इसकी वालदा को देखकर दंग रह जाती है और कहती है कि आप वाकई बहुत खूबसूरत हैं और अभी तक यंग लगती हैं, तो कोई भी आपसे शादी करना चाहेगा। तो नाज़रीन, दूसरी तरफ मोहसिन को तो बहुत सुकून मिलता है क्योंकि इसका असली मुजरिम अब जेल में है। वो अपने दोस्त सोनू का बहुत शुक्रिया अदा करता है और इससे कहता है कि मुझे देखकर वो शख्स कितना हैरान था, जैसे मेरी एक एक नज़र उसे फांसी के फंदे पर लटका रही हो। राबी के वालिद ने राबी की वालदा से अपना गुनाह शेयर करके अपने दिल का बोझ तो हल्का कर लिया, लेकिन अब राबी की वालदा इन्हें बहुत अच्छे तरीके से हैंडल करेगी और सारे मामलात को देखकर कोई फैसला करेगी। तो नाज़रीन, दूसरी तरफ कामी की वालदा इसको बताती हैं कि तुम्हारे बाप के लाडले भाई ने राबी की तुमसे शादी से इनकार कर दिया है और अब राबी इस नाचने वाले से शादी करेगी और तुमसे शादी नहीं करेगी। तो नाज़रीन, कामी अपनी वालदा की ये बात सुनकर बदले पर उतर आता है और अपनी वालदा से कहता है, अगर राबी के वालिद ने मुझसे राबी की शादी ना की तो मैं भी दोनों बाप बेटी को छत से धक्का देकर मार दूंगा। तो नाज़रीन, आने वाली एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नाज़रीन, बात करते हैं ड्रामा सीरियल तन मन नीनो नील की आने वाली एपिसोड के बारे में। सोनू और राबी एक साथ बहुत खुश होते हैं और दोनों मिलकर अपने फ्यूचर की प्लानिंग करते हैं। और राबी इसे बताती है कि इसने एक इवेंट पकड़ा है, वहाँ पर हम दोनों परफॉर्म करेंगे और अच्छा अर्न करेंगे। राबी की वालदा राबी से कोई बात भी शेयर नहीं करती। इसे कहती है कि मुझे सोनू की वालदा से मिलना है, मुझे भी अपने साथ लेकर जाना। तो राबी अपनी वालदा को सोनू की वालदा के पास लेकर जाती है। तो राबी की वालदा इसकी वालदा को देखकर दंग रह जाती है और कहती है कि आप वाकई बहुत खूबसूरत हैं और अभी तक यंग लगती हैं, तो कोई भी आपसे शादी करना चाहेगा। तो नाज़रीन, दूसरी तरफ मोहसिन को तो बहुत सुकून मिलता है क्योंकि इसका असली मुजरिम अब जेल में है। वो अपने दोस्त सोनू का बहुत शुक्रिया अदा करता है और इससे कहता है कि मुझे देखकर वो शख्स कितना हैरान था, जैसे मेरी एक एक नज़र उसे फांसी के फंदे पर लटका रही हो। राबी के वालिद ने राबी की वालदा से अपना गुनाह शेयर करके अपने दिल का बोझ तो हल्का कर लिया, लेकिन अब राबी की वालदा इन्हें बहुत अच्छे तरीके से हैंडल करेगी और सारे मामलात को देखकर कोई फैसला करेगी। तो नाज़रीन, दूसरी तरफ कामी की वालदा इसको बताती हैं कि तुम्हारे बाप के लाडले भाई ने राबी की तुमसे शादी से इनकार कर दिया है और अब राबी इस नाचने वाले से शादी करेगी और तुमसे शादी नहीं करेगी। तो नाज़रीन, कामी अपनी वालदा की ये बात सुनकर बदले पर उतर आता है और अपनी वालदा से कहता है, अगर राबी के वालिद ने मुझसे राबी की शादी ना की तो मैं भी दोनों बाप बेटी को छत से धक्का देकर मार दूंगा। तो नाज़रीन, आने वाली एपिसोड बहुत दिलचस्प होने वाली है। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नाज़रीन, बात करते हैं ड्रामा सीरियल तन मन नीनो नील की आने वाली एपिसोड के बारे में। सोनू और राबी एक साथ बहुत खुश होते हैं और दोनों मिलकर अपने फ्यूचर की प्लानिंग करते हैं। और राबी इसे बताती है कि इसने एक इवेंट पकड़ा है, वहाँ पर हम दोनों परफॉर्म करेंगे और अच्छा अर्न करेंगे। राबी की वालदा राबी से कोई बात भी शेयर नहीं करती। इसे कहती है कि मुझे सोनू की वालदा से मिलना है, मुझे भी अपने साथ लेकर जाना। तो राबी अपनी वालदा को सोनू की वालदा के पास लेकर जाती है। तो राबी की वालदा इसकी वालदा को देखकर दंग रह जाती है
اور کہتی ہے کہ آپ واقعی بہت خوبصورت ہیں اور ابھی تک ینگ لگتی ہیں، تو کوئی بھی آپ سے شادی کرنا چاہے گا۔ تو ناظرین، دوسری طرف محسن کو تو بہت سکون ملتا ہے کیونکہ اس کا اصلی مجرم اب جیل میں ہے۔ وہ اپنے دوست سونو کا بہت شکریہ ادا کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ مجھے دیکھ کر وہ شخص کتنا حیران تھا، جیسے میری ایک ایک نظر اسے پھانسی کے پھندے پر لٹکا رہی ہو۔ رابی کے والد نے رابی کی والدہ سے اپنا گناہ شیئر کر کے اپنے دل کا بوجھ تو ہلکا کر لیا، لیکن اب رابی کی والدہ انہیں بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کرے گی اور سارے معاملات کو دیکھ کر کوئی فیصلہ کرے گی۔ تو ناظرین، دوسری طرف کامی کی والدہ اس کو بتاتی ہیں کہ تمہارے باپ کے لاڈلے بھائی نے رابی کی تم سے شادی سے انکار کر دیا ہے اور اب رابی اس ناچنے والے سے شادی کرے گی اور تم سے شادی نہیں کرے گی۔ تو ناظرین، کامی اپنی والدہ کی یہ بات سن کر بدلے پر اتر آتا ہے اور اپنی والدہ سے کہتا ہے اگر رابی کے والد نے مجھ سے رابی کی شادی نہ کی تو میں بھی دونوں باپ بیٹی کو چھت سے دھکا دے کر مار دوں گا۔ تو ناظرین، آنے والی ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ناظرین، بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل تن من نینو نیل کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں۔ سونو اور رابی ایک ساتھ بہت خوش ہوتے ہیں اور دونوں مل کر اپنے فیوچر کی پلاننگ کرتے ہیں، اور رابی اسے بتاتی ہے کہ اس نے ایک ایونٹ پکڑا ہے، وہاں پر ہم دونوں پرفارم کریں گے اور اچھا ارن کریں گے۔ رابی کی والدہ رابی سے کوئی بات بھی شیئر نہیں کرتی، اسے کہتی ہے کہ مجھے سونو کی والدہ سے ملنا ہے، مجھے بھی اپنے ساتھ لے کر جانا۔ تو رابی اپنی والدہ کو سونو کی والدہ کے پاس لے کر جاتی ہے، تو رابی کی والدہ اس کی والدہ کو دیکھ کر دنگ رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ واقعی بہت خوبصورت ہیں اور ابھی تک ینگ لگتی ہیں، تو کوئی بھی آپ سے شادی کرنا چاہے گا۔ تو ناظرین، دوسری طرف محسن کو تو بہت سکون ملتا ہے کیونکہ اس کا اصلی مجرم اب جیل میں ہے۔ وہ اپنے دوست سونو کا بہت شکریہ ادا کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ مجھے دیکھ کر وہ شخص کتنا حیران تھا، جیسے میری ایک ایک نظر اسے پھانسی کے پھندے پر لٹکا رہی ہو۔ رابی کے والد نے رابی کی والدہ سے اپنا گناہ شیئر کر کے اپنے دل کا بوجھ تو ہلکا کر لیا، لیکن اب رابی کی والدہ انہیں بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کرے گی اور سارے معاملات کو دیکھ کر کوئی فیصلہ کرے گی۔ تو ناظرین، دوسری طرف کامی کی والدہ اس کو بتاتی ہیں کہ تمہارے باپ کے لاڈلے بھائی نے رابی کی تم سے شادی سے انکار کر دیا ہے اور اب رابی اس ناچنے والے سے شادی کرے گی اور تم سے شادی نہیں کرے گی۔ تو ناظرین، کامی اپنی والدہ کی یہ بات سن کر بدلے پر اتر آتا ہے اور اپنی والدہ سے کہتا ہے اگر رابی کے والد نے مجھ سے رابی کی شادی نہ کی تو میں بھی دونوں باپ بیٹی کو چھت سے دھکا دے کر مار دوں گا۔ تو ناظرین، آنے والی ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ناظرین، بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل تن من نینو نیل کی آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں۔ سونو اور رابی ایک ساتھ بہت خوش ہوتے ہیں اور دونوں مل کر اپنے فیوچر کی پلاننگ کرتے ہیں، اور رابی اسے بتاتی ہے کہ اس نے ایک ایونٹ پکڑا ہے، وہاں پر ہم دونوں پرفارم کریں گے اور اچھا ارن کریں گے۔ رابی کی والدہ رابی سے کوئی بات بھی شیئر نہیں کرتی، اسے کہتی ہے کہ مجھے سونو کی والدہ سے ملنا ہے، مجھے بھی اپنے ساتھ لے کر جانا۔ تو رابی اپنی والدہ کو سونو کی والدہ کے پاس لے کر جاتی ہے، تو رابی کی والدہ اس کی والدہ کو دیکھ کر دنگ رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ واقعی بہت خوبصورت ہیں اور ابھی تک ینگ لگتی ہیں، تو کوئی بھی آپ سے شادی کرنا چاہے گا۔ تو ناظرین، دوسری طرف محسن کو تو بہت سکون ملتا ہے کیونکہ اس کا اصلی مجرم اب جیل میں ہے۔ وہ اپنے دوست سونو کا بہت شکریہ ادا کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ مجھے دیکھ کر وہ شخص کتنا حیران تھا، جیسے میری ایک ایک نظر اسے پھانسی کے پھندے پر لٹکا رہی ہو۔
رابی کے والد نے رابی کی والدہ سے اپنا گناہ شیئر کر کے اپنے دل کا بوجھ تو ہلکا کر لیا، لیکن اب رابی کی والدہ انہیں بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کرے گی اور سارے معاملات کو دیکھ کر کوئی فیصلہ کرے گی۔ تو ناظرین، دوسری طرف کامی کی والدہ اس کو بتاتی ہیں کہ تمہارے باپ کے لاڈلے بھائی نے رابی کی تم سے شادی سے انکار کر دیا ہے اور اب رابی اس ناچنے والے سے شادی کرے گی اور تم سے شادی نہیں کرے گی۔ تو ناظرین، کامی اپنی والدہ کی یہ بات سن کر بدلے پر اتر آتا ہے اور اپنی والدہ سے کہتا ہے اگر رابی کے والد نے مجھ سے رابی کی شادی نہ کی تو میں بھی دونوں باپ بیٹی کو چھت سے دھکا دے کر مار دوں گا۔ تو ناظرین، آنے والی ایپیسوڈ بہت دلچسپ ہونے والی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔